قدیم شہر بیت المقدس جو پہاڑوں کے دامن میں آباد تھا روحانیت اور علم کا مرکز سمجھا جاتا تھا یہاں کی ہوا میں دعاؤں کی خوشبو بسی ہوئی تھی اور حیکل سلمانی کے عظیم الشان عمارت اللہ کے نیک بندوں کی آہوں سے معمور تھی حضرت ذکری علیہ السلام اسی ہیکل کے امام تھے آپ کی شخصیت علم و تقویٰ عدل و انصاف اور خلوص کی علامت تھی آپ کا تعلق بنی اسٹائل کے ایک معزز خاندان آل ہارون سے تھا جو نسلن، بعد نسل نبیوں اور عابدوں کی زمین ہوا کرتا تھا آپ کی زندگی کا ہر لمحہ لوگوں کو تو رات کی تعلیم سمجھانے ان کے اصلاح اور اللہ کی بندگی میں گزرتا مگر آپ کے دل میں گہرا دکھ تھا اولاد کی محرومی حضرت ذکریہ کی بہن کی بیٹی مریم جس کی پیدائش سے پہلے ہی اس کی والد، والدہ والدہ نے اسے اللہ کی نظر کر دیا تھا ہیکل کی خدمت کے لیے وقف تھی جب مریم کی والدہ کا انتقال ہوا تو حضرت ذکریہ نے اس کی کفالت کی ذمہ داری اٹھائی مریم کو ہیکل کے اندر ایک پرسکون کمرہ دیا گیا جہاں وہ دن رات عبادت اور ریاضت میں مصروف رہتی حضرت ذکریہ ہر روز اس کی خبر گیری کرتے اسے تورات کی تعلیم دیتے اور اس کی روحانی ارتقا پر نظر رکھتے ایک دفعہ سردیوں کے دن جب درختوں پر پھل نہیں ہوتے تھے حضرت ذکریہ نے مریم کے کمرے میں تازہ انار اور انگور دیکھے اور حیران ہو گئے پوچھا اے مریم یہ پھل تمہارے پاس کہاں سے آئے ہیں مریم نے سر جھکا کر جواب دیا یہ اللہ کی طرف سے ہیں جو چاہتا ہے اپنے بندوں کو بے موسم بھی رزق عطا فرماتا ہے یہ جواب سن کر ذکریہ کے دل میں ایک نئی امید نے جنم لیا انہوں نے سوچا اگر اللہ مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے تو کیا وہ مجھے بڑھاپے میں اولاد نہیں دے سکتا حضرت ذکریہ کی بیوی بھی نیک اور پرہیزگار خاتون تھی مگر وہ بانچ تھی دونوں بوڑھے ہو چکے تھے اور اولاد کی خواہش دل میں دب کر رہ گئی تھی مگر مریم کے موت سے نے ذکر کے ایمان کو تازہ کر دیا ایک رات جب ہیکل میں سناٹا چھایا ہوا تھا ذکریہ نے محراب عبادت میں سجدہ ریز ہو کر گڑ گڑا کر دعا کی اے میرے رب میرے بال اور داڑھی سفید ہو چکے میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں مگر میری روح تیری رحمت کی پیاسی ہے مجھے کیسی اولاد عطا فرما جو تیری رضا کے لیے وقف ہو تیری کتاب کی حامل ہو اور بنی اسرائیل کو سیدھا راہ دکھائے بے شک تو دعاؤں کو سننے والا ہے دعا ختم ہوتے ہی محراب میں ایک نورانی روشنی پھیل گئی اور فرشتے نے آواز دی اے ذکریہ اللہ تمہیں ایک بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام یایہ ہوگا ہم نے اس سے پہلے کسی کو یہ نام نہیں دیا وہ نبی ہوگا پرہیزکار ہوگا اور لوگوں کو توبہ کی دعوت دے گا ذکریہ نے حیرت سے کہا میرے رب میری بیوی بانچ ہے اور میں خود بڑھاپے کی حدوں کو چھو رہا ہوں یہ کیسے ممکن ہے فرشتے نے جواب دیا اللہ کے لیے یہ آسان ہے وہ تمہیں تین دن تک بولنے کی طاقت نہیں دے گا یہ تیرے لیے نشانی ہے اور جب یہ خاموشی ٹوٹے گی تو تیرا بیٹا تیرے سامنے ہوگا حضرت ذکرہ ہیکل سے باہر نکلے تو ان کی زبان گویا مفلوج ہو چکی تھی انہوں نے اشاروں سے لوگوں کو بتایا کہ وہ اللہ کی تسبیح میں مصروف ہیں تین دن تک ان کی زبان پر صرف سبحان اللہ کے کلمات جاری رہے اسی دوران اللہ نے ان کی بیوی بی کو حمل کی خوشخبری دی نو ماہ بعد ایک تابناک صبح حضرت علیہ السلام پیدا ہوئے جب ذکر نے اپنے نو ملود بیٹے کو گود میں لیا تو ان کی زبان پر سے خاموشی کا بندھن کھل گیا انہوں نے بلند آواز سے کہا الحمدللہ وہ ذات جو مایوسی کے اندھیروں میں امید کی کرن بن کر آتی ہے یحییٰ بچپن سے ہی منفرد تھے وہ جنگلوں میں اللہ کی عبادت کرتے جانور, جانوروں کے چمڑے کے کپڑے پہنتے اور شہد اور جنگلی پھل پر گزارا کرتے حضرت ذکریہ انہیں توراد کی گہری تفسیر سکھاتے انہیں ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی تلقین کرتے ایک دن یاہیا نے پوچھا ابا جان اگر کوئی حکمران اللہ کے قانون کے خلاف حکم دے تو کیا کریں ذکریہ نے پیار سے ان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا بیٹا نبی کا فرض ہے کہ وہ حق بات کہے چاہے تلوار کے سائے میں ہی کیوں نہ کھڑا ہونا پڑے اس وقت بیت المقدس پر رومی حکمران ہیرود دیس کا راج تھا جو فسکو فجور میں ڈوبا ہوا تھا اس نے اپنی بھتیجی سے ناجائز شادی کر لی تو حجت ذکر نے حیکل کے منبر پر کھڑے ہو کر کہا اے لوگو تمہارا بادشاہ حرام کام کر رہا ہے اللہ کے غضب کو مت پھڑکاؤ ہیرود دیس نے غصے میں آ کر ذکر کو گرفتار کرنے کا حکم دیا روایت ہے کہ ذکر کو ایک درخت میں پناہ لینی پڑی مگر ظالموں نے درخت کو آری سے چیر کر آپ کو شہید کر دیا شہادت کے وقت آپ کی زبان پر یہ کلمات تھے یا اللہ تو ظالموں کو ہرگز کامیاب نہ کرنا حضرت ذکر کی شہادت کے بعد یحییٰ نے اپنے والد کے مشن کو آگے بڑھایا انہوں نے دریائے اردن کے کنارے لوگوں کو توبہ کی دعوت دی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کی بشارت سنائی یحییٰ کی آواز نے ہیرودیس کی بیٹی کے ناجائز خواہشات کے خلاف احتجاج کیا تو اس کے حکم پر یاحیہ کو بھی شہید کر دیا گیا مگر باپ اور بیٹے کی قربانیوں نے بنی اسرائیل کے دل میں انقلاب برپا کر دیا حضرت ذکر علیہ السلام کی زندگی کا ہر واقعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ بڑھاپے اور ناممکن حالات میں بھی اللہ سے مانگنے کا حوصلہ رکھو خاموشی اور تکلیفیں بھی رحمت کا دروازہ کھول سکتی ہیں ظلم کے سامنے کلمہ حق کہنا ہی اصل جہاد ہے قرآن میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ذکریہ کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو بہترین وارث ہے ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے یہی عطا کیا حضرت ذکریہ کی داستان محض ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ہر ایک انسان کے لیے روشنی کا مینار ہے جو مشکلات میں گھرا ہو آپ کی زندگی کا ہر موڑ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کی مدد ہمیشہ قریب ہے بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں اور حق کی پکار میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں